فرینڈ کو دیکھا نا تو مجھے بھی شوق ہوا کہ میں بھی سائیکلنگ کروں. لیاری میں ایسی جگہیں نہیں ہیں جہاں پہ سائیکلنگ کی جائے, مگر ہم لوگ پھر بھی حوصلہ رکھ کے بھی سائیکلنگ کرتے ہیں اور جب ہمیں مزہ بھی آتا ہے. اور جب محلے میں میں سائیکلنگ کرتی ہوں نا تو عورتیں جو ہیں وہ عجیب عجیب طرح کی کمنٹس دیتی ہیں کہ لڑکی ہو سائیکلنگ کرو گی تمہیں شرم نہیں آئے گی یہ وہ, مگر میں ان کو اگنور کر دیتی ہوں. اگر ہم لوگ لوگوں کی باتوں میں اگر ایسے آ کے تو ہماری سائیکلنگ کب کی بند ہو چکی ہوتی ہے, سب لڑکیاں نہیں آتی. ہم لوگوں کو ہماری ٹیچر بولتی ہے کہ جو اگر لوگ اگر تم لوگوں کو کچھ بھی بولیں تم لوگ اگنور کرو. اگر تم لوگ اگر تم لوگوں کی اگر باتوں پہ اگر زیادہ دھیان دو گے تم لوگ اسٹریس میں بھی چلے جاؤ گے اور بولو گے کہ ہاں لڑکیوں کا حق نہیں ہے. سائیکل جو ہے وہ ماحول دوست ایک سواری ہے. اگر ہم بائک استعمال کرنے کے بجائے سائیکل کا استعمال کریں تو ہمارا جو انوائرمنٹ ہے وہ بھی صاف رہے گا, اور اس کے علاوہ لڑکیوں کے اندر کانفیڈنس آئے گا. اگر وہ سڑک پہ خود سائیکل لے کر نکلیں گی تو کوئی بھی ایسا اگر ان کے ساتھ انسیڈنٹ ہوتا ہے تو وہ خود فیس کریں اور خود اس کا حل نکالیں. کوئی لڑکی اگر چھوڑ کے جا رہی بھی ہوتی ہے تو سب اسے حوصلہ دیتے ہیں کہ آپ اس کو اگنور کرو, اس کو چھوڑ دو, یہ آپ نہ آپ کی نہ امی ہے, یہ نہ ابو ہے, یہ نہ بھائی ہے, یہ کوئی بھی نہیں ہے آپ کا. آپ اگر آپ کی امی کہے کہ آپ چھوڑ دو سائیکلنگ تو آپ کا حق بنتا ہے. اگر امی آپ کو سپورٹ کر رہی ہو, ابو آپ کو سپورٹ کر رہے ہو, بھائی آپ کو سپورٹ کر رہے ہو تو کیوں چھوڑ رہے ہیں آپ لوگ سائیکلنگ.